اور آپ کو ایک عجب حدیث سناؤں. انسان کی تکمیل جنت میں جانے سے نہیں ہوگی, انسان کی تکمیل ہوگی اللہ کے دیدار کے بعد. کہ انسان کے اندر ایک خلا ہے کہ میرا مالک کون ہے, میرا مالک کون, اسے پانا چاہتا ہوں, اسے ڈھونڈنا چاہتا ہوں, اسے ملنا چاہتا ہوں. اور ایک انسان کی ایک صفت ہے کہ جب کسی چیز کو پا لیتا ہے تو اس کی کشش ختم ہو جاتی, جو چیز اس کو مل جاتی ہے اس کی کشش دو چار دن کے بعد ختم ہو جاتی. اس لیے تو گاڑیوں کے ماڈل بدلتے ہیں, کتنے شوق سے, بچے بھی خوش ہو رہے, بڑے بھی خوش ہو گئے, جی پراڈو آ گئی, لینڈ کروزر آ گئی, چوتھے مہینے گڈی بدلو گڈی بدلو. انسانی نیچر, بہت قیمتی لباس خریدا, ایک دو دفعہ پہن کے جوڑا بدلو جوڑا بدلو, کیونکہ پانے کے بعد کشش ختم ہو جاتی. صرف ایک اللہ ایسی ذات ہے جس کو جتنا پائے گا اتنا کشش بڑھے گی, چونکہ اس کی انتہا کوئی نہیں, انتہا کوئی. مطلب مجھے اس گلاس کو پانے کی خواہش ہے, جب یہ میرے ہاتھ میں آ گیا تو ختم, میں اس کی انتہا کو پہنچ چکا ہوں. اشفاق کو یہ ایک سیٹ اپ بنانے کی خواہش تھی, اس نے بنا لیا, ختم. اندر کا جو ایک شوق ہوتا ہے وہ ٹھنڈا پڑ جاتا. 93 ہماری جماعت گئی کینیڈا, میں آپ آکھیا یار سنو نیاگرا تو بکھاؤ نیاگرا, خود میں نے کہا نکشلو جی, انہیں گڈیاں موڑیاں, ساری پوری جماعت پہلے نیاگرا گئے, اتنے زور دی نماز پڑھی, پھر ہم آگے. دوسری دفعہ میں 98 میں گیا تو میں نے نہیں کہا, ساتھیوں نے کہا جی نیاگرا چلے, میں کہا چلو, تو ہماری جماعت چلی گئی. پھر 2000 میں پھر گئے جماعت کے ساتھ ہی, تو ساتھیوں نے کہا مولانا صاحب نیاگرا چلیے, میں کہ ہوں ویکھ تو لیا پانی ہے ہور کی ہے, ہوں چھڈو کرو. کیوں کہ کشش ختم, دو دفعہ دیکھ لیا ختم. صرف اللہ ایسی ذات ہے کہ جس کو جتنا ہم پاتے جائیں گے نا اتنا ہمیں کھونے کا احساس بڑھتا جائے گا, کیونکہ سرا کوئی نہیں ہے. تو او سامنے سرا نظر آ رہا ہے, ٹھیک ہے, اے دی چوڑائی ہے اے دی لمبائی ہے, لیکن اللہ کی ذات کی نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے, لہذا جتنا اس میں وہ پانے کی کیفیت پائے گا اتنا کھو جانے کی کیفیت پائے گا. جیسے کسی لمبے سفر پہ ہو تو کہتا ہے یار مکدا ہی نہیں پیا, سفر ہی کوئی نہیں کیتا, تو صرف اللہ کو ملنے پا لینے میں وہ کشش ہے. اس لیے اللہ کو دیکھنے کے بعد سب کہیں کہ سن جنت دی لوڑ نہیں بابا, تو اپنے آپ نو وکھائی رکھ, سن نہ جنت چاہیے دی نہ ہورا چاہیے دی نہ روٹی نہ پانی, بس بیٹھے رہیں تصور جانا کیے ہوئے. او ہو, سب سے آخری معراج انسان, بلندی انسان, جب اللہ رضوان سے کہے گا رضوان پردے ہٹا میرے بندے میرا دیدار کرے. اور جنت کی ایک ایک نعمت ایسی ہے, جنت میں بھی ایک چیز جکساں نہیں ایسے بدل رہی ہوگی, اب یہ ڈیزائن بن گیا نا, اب اس کو بدلنے کے لیے ڈھیر ساری طاقت لگے گی تا جا کے بدلے گا. اور وہاں آپ نے ادھر دیکھا اور یوں دیکھا اور یوں دیکھا تو یہ منظر بدل چکا ہوگا, یوں دیکھا اور ادھر دیکھا ایسے دیکھا تو یہ منظر بدل چکا ہوگا, کیونکہ اللہ کو پتا ہے کہ میرا بندہ یہ بہت جلدی سے اپنے مزاج بدلتا ہے, تو اس تیزی سے بدلیں گی نعمتیں, اس کی شکلیں رنگ روپ, کہ وہ کشش ختم نہیں ہوگی. لیکن یہ سب بھول جائے گا جب اللہ سامنے آئے گا, یہ اللہ نہیں چاہیے جنت نہیں چاہیے. اب اللہ کہہ رہا ہے میرے بندو میرے وعدے پورے ہو گئے جو تمہارے ساتھ کیے تھے, ابھی اللہ سامنے ہے نہیں, کہ یا اللہ پورے ہو گئے, کہ ایک باقی ہے ابھی پورا کرنا چاہتا ہوں, کہ یا اللہ وہ کیا ہے, تو اللہ کی آواز آئے گی رضوان پردے ہٹاؤ میرے بندے آج مجھے دیکھ, از لذت دیدارش خسرو چتواں گفت سر دادن و جان دادن نہ دیدہ رخ یار. امیر خسرو فرماتے ہیں یا اللہ تیرے دیکھے بغیر لوگ سولیوں پہ چڑھ گئے, آروں سے چر گئے,
آگ میں راکھ ہو گئے، پانیوں میں مچھلیوں کی غذا بن گئے، تیرے عشق میں اپنے آپ کو انہوں نے تیرے دیکھے بغیر یہ کچھ کر کے دکھایا، جب تجھے دیکھیں گے تو کیا حال ہوگا، جب تجھے دیکھیں گے تو کیا حال، یوسف کو بنانے والا خود کیسا حسین ہوگا، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنانے والا خود کیسا حسین ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ کہیں گے پردے ہٹاؤ، تو جب پردے ہٹیں گے اور اللہ سامنے آئے گا تو پہلا ویلکم جو اللہ کی طرف سے، پہلا جی آیا نو اللہ کی طرف سے کیا ہوگا؟ مرحبا بالصادقین، اکبر، ایمان والے، نمازوں والے، شہید، اولیاء کرام، کتنی صفات ایمان والا مجمع کھڑا ہوا ہے۔ اللہ کہے گا اے میرے بندو، میں اپنے سچے بندوں کو خوش آمدید کہتا ہوں، مرحبا بالصادقین، میں اپنے سچے بندوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ پھر کہے گا مرحبا بالطائعین، میں اپنے فرمان بردار بندوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ یہ سچ اتنی بڑی دولت ہے کہ وہاں جو سب سے پہلا ٹائٹل اللہ ہمیں دے گا سچائی کا دے گا، کہ سچے بندوں کے لیے رب خوش آمدید کہتا ہے۔ میرے بھائیو، میں اپنے آپ کو بھی کہتا ہوں، آپ سے بھی عرض کرتا ہوں کہ اپنی زندگی میں تین کام داخل کر لیں، اللہ کی قسم ہر لمحہ نماز کا اجر ہوگا۔ دیکھنے میں اشفاق بیٹھا سودا یہاں طے کر رہا ہوگا، کوئی وہ ادھر آٹھ بازار میں بیٹھ کے دھاگے کا سودا کر رہا ہوگا، کوئی کسی بازار میں کپڑے کا سودا کر رہا ہوگا، لیکن اگر سچائی ہے، دیانتداری ہے اور انصاف ہے تو ہر لمحہ اس کا سجدہ ہی لکھا جا رہا ہے، رکوع ہی لکھا جا رہا ہے، ذکر و تلاوت ہی لکھا جا رہا ہے۔ ہر پل کو اگر کیش کرنا ہے، دیکھو نا پانچ نمازاں پڑھ کے ہن کی کریے، کتنے نفل پڑھ لے سائیں، اخیر بندہ اٹھتا ہے، پانچ نمازاں پڑھ گئے کام مک گیا، ایک واری حج کیتا کام مک گیا، بوجھ جو پیسے کٹ دیتے زکات دیتی تھے کام مک گیا، تری روزے رکھے تھے کام مک گیا۔ ہر لمحہ میرا میرے رب کی بندگی بن جائے، تین کام، سچائی، دیانتداری، انصاف، ہر لمحہ بندگی بن جائے۔ بس آپ سب بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم اپنی ذات سے شروع کریں، او اے کیتی جاندا، او اے کیتی جاندا، یہ شیطان کا راستہ ہے۔ دھن رے دھنیے اپنی دھن، پرائی دھنی کا پاپ نہ پن، تیری روئی میں چار بنولے، سب سے پہلے ان کو چن، کہ پہلے اپنی کمیاں، ہم اپنی کمیوں میں جب جائیں گے نا تو ہمیں اوروں کی کمیاں نظر نہیں آئیں گی، جب ہم اپنی کمیوں سے نظر بند کریں گے ہمیں اوروں کی کمیاں نظر آنی شروع ہو جائیں۔ یہ سچائی گھر میں بھی ہو، دفتر میں بھی ہو، دکان میں بھی ہو، بازار میں بھی ہو، اور ایک زبان کا بول میٹھا کر لیں۔ آخری بات بتا رہا ہوں کہ زبان کا، اس سارے کا میک اپ، جیسے یہ اشفاق نے میک اپ کیا ہے، اس سارے کا میک اپ ہے کہ زبان کا بول میٹھا کر لیں، اس سے گالی نکال لیں، اس سے سخت لہجہ نکال دیں، اس سے لوگوں کو بے عزت کرنا نکال دیں۔ غصے میں بھی صحیح بول بولوں یہ صرف نبی کر سکتا ہے، اس لیے میں کہا کرتا ہوں غصے میں چپ ہو جاؤ، بولو نہیں، ورنہ بدنے کتنے دیا عزتاں تباہ کر دے۔ وہ میں اپنے ڈیرے میں بیٹھا تھا تو ہمارا ایک لوہار آ گیا، ان کی پانچویں پشت ہمارے پاس کام کر رہا، میرا جماعتی بھی تھا، تو میں نے دیکھا وہ رو رہا تھا، میں کہا کیوں آئی بکھو، اللہ بخش اس کا نام بکھو بکھو، میں کہا بکھو کیوں آئی، تو اس کو میرے کسی کزن نے نا بے عزت کیا تھا، تو وہ کہنے لگا مولانا صاحب ماما تے دھیاں صرف ذمہ داراں دیاں ہوندیاں، غریباں دیاں کوئی نہیں ہوندی۔ دیکھو میں ابھی بھی رو رہا ہوں،
حالانکہ یہ قصہ میں سینکڑوں دفعہ سنا چکا ہوں کہ مولانا صاحب غریب دی نہ ماں ہوندی نہ بہن ہوندی ہے، صرف تہاڈے ذمہ داراں دیاں ہوندیاں، ساڑیاں کوئی نہیں ہوندیاں، جتھے پون چھڈو تہاڈی مرضی ہے، جتھے پون چھڈو۔ کوئی وہ تھا بھی لوہار، اس نے ایسا مجھے لگے اس نے چھری میرے اندر اتار تھا۔ اگر اپنی زندگی کو ڈیکوریٹ کرنا، جیسے اشفاق نے اس حال کو ڈیکوریٹ کیا ہے، تو زبان کا بول میٹھا کر لے، غصہ چڑھے چپ ہو جاؤ، چونکہ غصے میں کبھی کوئی صحیح نہیں بولے گا، ہمیشہ اپ ڈاؤن ہوگا، یا تھوڑی دیر چپ ہو جاؤ، جب اتر جائے پھر اپنا معاملہ طے کرو جو کرنا ہے، اپنی زبان کا بول میٹھا کر لے۔